میں ایک سفاری سے ہوتا ہوا گلیوں سے بس گھومتا پھرتا آیا ہوں. میں نے کہا کہ ادھر عید کی ذرا رونق بھی دیکھوں اور امن و امان کی صورتحال بھی دیکھوں اور بغیر سیکیورٹی کے اسی لیے میں آج نکلا ہوں تاکہ مجھے یہ پتہ چلے کہ جو عام لوگوں کا اور میرے درمیان میں کوئی فرق نہیں ہے اور الحمد للہ جیسے محفوظ وہ ہیں اسی طریقے سے میں بھی اس بازار میں بڑی خوشی کے ساتھ آیا اور اپنی عید کی تیاری کر رہا ہوں.